کیا آپ کی تاریخ پیدائش آپ کی آنے والی زندگی اور قسمت پر اثر انداز ہو سکتی ہے؟ ستاروں کی چال یا زوڈیک سائنس کا انسانی شخصیت، کریئر اور زندگی کے دیگر معاملات پر اثر انداز ہونے سے متعلق آپ میں سے اکثر لوگ کہیں نہ کہیں سنتے ہی رہتے ہوں گے، اور اپنے ستاروں کے بارے میں کھوج لگانا بھی ہم میں سے اکثر لوگوں کا مشغلہ رہتا ہے۔ تاہم سائنس اس حوالے سے کیا کہتی ہے؟ سائنسدانوں نے متعدد ایسے مطالعات کیے ہیں جن میں یہ جاننے کی کوشش کی گئی ہے کہ آیا آپ کی پیدائش کا مہینہ یا دن یا موسم آپ کی آنے والی زندگی پر بھی اثر انداز ہو سکتا ہے۔ ہماری شخصیت اور پیدائش کے مہینے کے درمیان تعلق کے بارے میں سائنس کیا کہتی ہے؟ کسی بھی شخص کے پیدائش کے مہینے اور اس کی شخصیات پر پڑنے والے اثرات کے درمیان تعلق پر سائنسی تحقیق کے آثار 1970 کی دہائی سے ملتے ہیں۔ کچھ محققین نے اس تعلق کے ہونے پر اختلاف کیا ہے، اور ان کی دلیل یہ ہے کہ ایک شخص کا کردار اور شخصیت ان تجربات کی بنیاد پر ترتیب پاتی ہے جس سے وہ گزرا ہوتا ہے۔ تاہم بعض محققین کا کہنا ہے کہ پیدائش کے مہینے کا کسی انسان کی شخصیت سازی پر اثر ہو سکتا ہے۔ سن 2013 میں جرنل آف سوشل سائنسز نے ایک مضمون شائع کیا جس میں پیدائش کے مہینے اور معروف دل عزیز شخصیت بننے کے امکانات کے درمیان تعلق پر بات کی گئی۔ اس تحقیق میں سیاستدانوں اور کھلاڑیوں سے لے کر اداکاروں اور موسیقاروں تک 300 مشہور شخصیات کا جائزہ لیا گیا، جس میں محققین نے پایا کہ مشہور شخصیات کی سب سے بڑی تعداد برج دلوں یعنی ایکویریس سے تعلق رکھتی ہے۔ واضح رہے کہ علم نجومی میں بھی جنوری کے آخر سے فروری کے وسط تک پیدا ہونے والے افراد برج دلوں سے تعلق رکھنے والے کہلاتے ہیں۔ اس کا مطلب ہے کہ آپ کی پیدائش کے وقت موجود آب و ہوا اور سورج کے اثرات جیسے عوامل ممکنہ طور پر آپ کو زندگی بھر متاثر کر سکتے ہیں۔